مريم نواز دي صدوقڑی پاویں مريم نواز دي لوٹ کے کھا گئے ملک نو کہلو رسا اور اے ہک کے ہوا سو ایک سو نہ چائے کھامی پر نہیں تے یار من لے چائے نہ پوری ہاں اسا رب دی ذات اچھی سمجھیں گے بن جا بندہ عمران خان اچھا ہے اچھے نظام تا گئے کہ کون لے وہ وہ دے بارے سے نہ کہے جان کے کرا خبر کیا بڑی پر سے کا اچھی اچھی ایسا رب دی ذات ہے بندہ اچھا نہیں سن بولا